بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا محترم سامعین بزرگان دین نوجوان ساتھیوں دینی ماں اور بہنوں جیسے کہ آپ حضرات نے سنا کہ آج اس مجلس کا جو موضوع ہے وہ شہادتین کا معنی اور مطلب شہادتین یعنی دو شہادت شہادت کے معنی گواہی ہوتے ہیں لیکن یہاں معنی اقرار کے دو چیزوں کا بندہ اقرار کرتا ہے اور اپنے عمل اپنے گفتار کردار اپنے حرکات و سکنات سے وہ گواہی دیتا ہے دو چیزوں کی ایک ہے لا الہ الا اللہ اور نمبر دو محمد رسول اللہ یہ دو شہادتیں ہیں اسی لیے ان کو کہا جاتا شہادتیں یعنی توحید کی شہادت اور رسالت کی شہادت آج انہی دونوں شہادتوں کا معنی مطلب آپ حضرات کے سامنے ہم رکھیں گے اور آسان لفظوں میں یہ سمجھیں کہ ہم پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ ہر وقت اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسول آخر اس کا کیا مطلب ہے ہم سے یہ تقاضا کیا کرتا ہے اور غالباً اس عنوان کو دینے کا مقصد یہی ہے مطلب تو سبھی کو معلوم ہے مطلب ہے یعنی اس کا تقاضا کیا ہے ہر چیز انسان زبان سے یا اپنے عمل سے جو کچھ کرتا ہے تو اس کا تقاضا ہوتا ہے آپ نے مسجد بنائی اس کا تقاضا ہے کہ آپ مسجد آباد کریں اس کی خدمت کریں صفائی ستھرائی کا لحاظ رکھیں اس کا ادب اور احترام کریں ایسا نہیں کہ مسجد بنا دیا اور تالا لگا دیں محلے کے لوگ نماز ہی پڑھنے کے لیے نہ آئیں تو ہم اقرار کرتے ہیں تو لا الہ الا اللہ یا اشہد ان لا الہ اس کو شہادتین ان دونوں کلموں کس لیے کہتے ہیں کہ قرآن نے بھی ان دونوں کے لیے شہادت ہی کا لفظ استعمال کیا سورہ آل عمران کی ابتدائی آیات میں سے شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکۃ
وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ شَهِدَ اللَّهُ أَنَّهُ لَا إِلَهَ اور ایک چیز انہوں نے یاد رکھیں کہ انشاءاللہ کسی اور موقع پر یہ جو ہم کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ دنیا اور آخرت، قبر اور حشر میں یہ کلمہ اسی لیے وقت ہمیں فائدہ دے گا جب کہ سات شرطیں پائیں گے. کتنی؟ سات شرطیں، یا بات اہل علم مطابق آٹھ. آٹھ شرطیں، ان شرطوں کے پائے جانے کے بعد ہی یہ کلمہ ہمیں قبر اور حشر میں فائدہ پہنچائے. ان آٹھ شرطوں میں سے ایک بڑی عظیم شرط آج بتاتے ہیں، باقی پھر کسی اور موقع پر. کیوں میں سمجھتا ہوں کہ وہ آٹھ کے سات شرطوں کے لیے ایک مجلس وہ کافی نہیں ہے، اور اگر کبھی موقع ملے تو اس پر کلمہ دبئی میں کلمہ سینٹر پہ ایک سیمینار ہوا تھا دن بھر کا، تو اس میں میں نے پوری تفصیل بیان کی، کتاب بھی چھپی، نیٹ پر بھی ہوگا. دبئی حکومت، پھر بامبے کے کچھ ساتھیوں نے دو تین مرتبہ اس کو تباہ بھی کرایا کتاب. ایک بڑی عظیم ترین شرط ہے علم. کیا ہم اور آپ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو ہمیں علم ہو کہ آخر ہم کیا اقرار کر رہے ہیں. اسی لیے قرآن پاک سورہ محمد فاعلم انہ لا الہ، اے نبی آپ اچھی طرح سے جانیں. دیکھیے، اسی لیے اس آیت کو، اس آیت کی اور روشنی میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اپنے صحیح بخاری کے اندر نقل کرتے ہیں، العلم قبل القول والعمل، العلم قبل القول والعمل، کسی چیز کے کہنے اور کرنے کے پہلے پہلے اس کا علم ہونا چاہیے. آپ کو نماز پڑھنا تو کم سے کم معلوم ہو قبلہ روح نماز پڑھنا ہو، معلوم ہو کہ ہاں وضو کرنے کے بعد نماز پڑھی جاتی ہے، تکبیر تحریمہ معلوم ہو. تو بڑی پیاری بات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ صحیح میں، اور سفیان ابن عیینہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے کافی قبل کی، امام شافعی کے شاگرد جن کے متعلق امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اگر ابن عیینہ نہ ہوتے تو پورے حجاز سے علم ہی ختم ہو جاتا. امام سفیان ابن عیینہ بہت ساری آیات نقل کی، جس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو کلمہ اگر ہم پڑھ رہے ہیں تو اس کلمے پر عمل کرنے کے پہلے پہلے کیا ہونا چاہیے، اس کا علم کی آخر ہم اپنی زبان سے کیا کہہ رہے ہیں. اور ایک چیز انہیں آپ لوگ یاد رکھیں کہ بغیر علم کے اگر کوئی کلمہ ہے تو کلمہ آپ کو کبھی کامیاب نہیں بنا سکتا. اور آج ضرورت ہے، ایک ساؤتھ انڈین ہی آپ کے قریب کرناٹک کا ایک شخص سے مسلمان، اور آج تک ہم نے اسلام پر قائد، پورا خاندان مسلمان ہوا. جب وہ اکیلا مسلمان ہوا آج سے تقریباً 15 سال قبل، تو چونکہ گاؤں میں اپنے وطن میں جاتا گاؤں جاتا تو بڑا خطرہ تھا، تو اسی لیے جس نے مسلمان بنایا، جس کے ہاتھ مسلمان ہوا تھا، وہ اس کا اپنا بھائی بنایا اور اپنے گھر لے کے لا کے گھر لا کے رکھا تاکہ شر سے محفوظ رہے. یہ اب جو انسان اپنے گھر لا کے رکھا تھا، اب ایک مہینے کی چھٹی آیا ہے دبئی سے، اس کے ہزار کام، کہیں بہن سے ملنا ہے، کہیں ماموں کے یہاں جانا ہے، کہیں خالہ ہے، کہیں بیٹی بھی آئی ہے، تو اپنا باہر باہر رہتا تھا. اور یہ نو مسلم جب آیا تو اس لڑکے نے کہا امی یہ نہ مسلم ہے، اس کو آپ اپنا ہمارے طرح بیٹا بنا لیں. ابو بولا بیٹا بوڑھی نے بنا لیا.
اب وہ بیچارہ تو باہر جاتا لیکن یہ نو مسلم گھر سے باہر نہیں نکلتا تھا, تو بوڑھی سے ماشاء اللہ برابر بات چیت کرتا اور اللہ کے رسول کی باتیں. تو ایک دن بھی وہ بوڑھی اتنی متاثر ہوئی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسے تھے ایسے کام, تو بوڑھی سے بوڑھی کہتی یہ بیٹے محمد صاحب بہت نیک آدمی ہیں, کس محلے میں رہتے ہماری ملاقات مجھ سے کرا. نانی بن گئی دادی بن گئی, اب اس کو یہ پتا نہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے کون. وہ سمجھتی ہے اڑپی کے کسی محلے میں رہتے ہیں تو اس لیے کہتی ہے نہ اس سے بیٹے چلو آٹو رکشا کرتے ہیں کہ ہماری ملاقات ان سے کرا دو, ذرا دیکھیں محمد صاحب کون ہے جو اتنے اچھے آدمی. یہ نہیں پتا کہ اللہ کے رسول نے اور 1500 سال تقریباً ہو رہا ہے دنیا سے جا چکے. آج ایسے بہت بڑا طبقہ لوگ, بہت بڑا طبقہ ہم سے آج لا علمی. ہندوستان گجرات کے مشہور شہر جے پور میں میرے بھائیو آج علم کی ضرورت ہے. اللہ جزائے خیر دے جن ساتھیوں نے اس موضوع منتخب کیا. علم سب سے پہلی 8 چیزوں میں میں نے کہا صرف ایک چیز ہم بتاتے ہیں, کیا علم ہونا کتنا ضروری ہے. ہم نے رات گزاری وہاں, فجر کی نماز لال دروازہ لال پتھر والی مسجد میں آئے تو امام صاحب روزانہ بخاری کا درس دیتے تھے, ہم کو دیکھا تھا کہا کہ آپ درس دے دیں, میں نے درس دیا بخاری کی حدیث کا تو لوگوں کو بہت اچھا لگا. دوپہر ظہر کی نماز کے لیے آئے تو ایک صاحب ماشاء اللہ سوٹڈ بوٹڈ اور موبائل نیا نیا نگرا ہوا تھا, 2-3 موبائل لٹکائے ہوئے اور ہمیشہ دین کی باتیں, علماء یہ کرتے ہیں مسلمان یہ کرتے ہیں اسلام دنیا بھر میں. تو کچھ لوگوں نے ہم سے ہماری ملاقات کروائی اور لوگوں نے کہا آج بہت اچھا بخاری کا درس ہوا, آپ آئے نہیں. کہاں بخاری کو ہم جانتے ہیں, اصل میں بخاری صاحب کا میں موبائل ڈھونڈ رہا ہوں, اگر موبائل نمبر مل جائے تو ان کو بتا دوں کہ بخاری میں اتنی حدیثیں جھوٹی اور غلط ہیں. وہ سمجھ رہا تھا کہ جامع مسجد دلی کے جو امام بخاری ہے وہی صحیح بخاری لکھنے والے. اب آپ اندازہ لگائیں جب اتنی جہالت ہو, کسی فلم اسٹار کا نام نہیں جانتا, سب کا جانتا ہوگا وہ, جتنی ہیروئن سب کرکٹ کھلاڑی جتنے چمپئن ہوں گے, دادا کا نام نہیں جانتا ہوگا, ان بے ایمانوں کا نام جانتا ہے, لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے اس کا علم نہیں. گلا تو گھوٹ دیا اہل کالج نے تیرا, کہاں سے آئے صدائے لا الہ, یہ ہے مسلمان. پھر ڈنڈے بڑھتے ہیں تو کہتے حکومت ظلم کر رہی ہے, تم کس لائق رہ گئے, ذرا سوچو. آج تک تم اپنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ پہچان سکے, پوری امت میں قرآن کے بعد سب سے بڑی صحیح کتاب بخاری ہاں 3ری صدی لکھی ہوئی, آج احمد بخاری جامع مسجد کے امام کو نمبر ڈھونڈ رہے ہو. یہ ہے مسلمانوں کی جہالت. تو دوستو علم پہلی شرط ہے. چنانچہ مسند احمد بن حنبل کی حدیث یاد رکھنا, اور یہی حدیث بیان کر کے ہم معنی بتانا شروع کر دیں گے, باقی وہ پوری شرط نہیں بتا سکتے. یاد رکھنا بڑی طویل حدیث بسند صحیح. نبی علیہ السلام سامنے ارشاد فرماتے ہیں کہ انسان جب مر گیا, موت آئی, کل نفس ذائقۃ الموت, نہلایا گیا دھلایا گیا, قبرستان لے جا کر کے جب دفنایا گیا, قبر مکمل ہو گئی, تو اب منکر نکیر آتی. سوال, ایک نیک بندہ ہے اس سے پوچھا گیا مر ربک, ربی اللہ, میرا رب کون ہے, اللہ. وما دینک, دین کیا, ہرا بینا ہے, ہمارا دین اسلام ہے, ہمارا دین اسلام.
ماں تکونو فی حاضر رجل الذی بعث فیکم، وہ ایک صاحب جو رسول بن کر کے تمہارے اندر آئے تو وہ کون ہے؟ کہا محمد صلی اللہ علیہ. کیسے پتا چلا؟ ہم نے علم حاصل کیا، سیکھا، علماء سے پوچھا، ان کی محفلوں میں گئے، ہم جانتے ہیں. نادا مراد بن السماء، دعا کرو اللہ تعالیٰ یہی نصیب فرمائے کہ قبر میں نہیں جانا ہے، جانا ہے نا، کتنوں کو دفنایا قبر میں، کتنوں کو پہنچا دیا، پہنچا دیے نا، لیکن وہ چارپائی رکھی ہے مسجد میں ٹنگی ہوئی ہے، اب اس میں سے کس کی باری ہے کو چارپائی کس کا انتظار کو، تو وقت بتلائے گا. اس لیے ہمیشہ انسان کو موت یاد رکھنا چاہیے. نادا مناد من السماء، آسمان سے آواز لگانے والا آواز لگایا، وہ کون ہوگا؟ اللہ وحدہ لا شریک. کیا آواز لگایا؟ ان صدق عبدی، فرشتو بس میرے بندے نے سچائی سے کام لیا، صحیح مسلمان نکلا 100%. اس لیے اب اس سے سوال جواب ختم کرو، فوسعوا فافسحوا له، اس کی قبر جو چند فٹ لمبی چوڑی ہے اتنی اس کے لمبی چوڑی کر دو جہاں تک انسان کی نگاہ کام کرتی ہے. دعا کرو یہی موسم کو نصیب ہو. لیکن کب؟ کچھ نہ کچھ سیکھنا پڑتا ہے، کچھ نہ کچھ سیکھنا پڑتا ہے. ارے یہ تین دو پہیے کی تقریباً 50-60 کلو کی اسکوٹر ہوتی ہے، بغیر سیکھے وہ نہیں گاڑی چل سکتی. تو جب تک دین نہیں سیکھو گے، دین کی گاڑی تم کیا چلاؤ گے؟ اگر بغیر دین سیکھے چل جاتا تو نبیوں کی اور وارثین نبیوں کی کوئی ضرورت ہی نہ پڑتی. سارے صحابہ عربی زبان کے ماہر تھے، لیکن جب بھی اللہ نے فرمایا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابُ، عربی زبان بھی دین سیکھنے کے لیے کافی نہیں، اسی لیے میں نے رسول کو بھیجا کہ رسول استاد سے دین سیکھو. تو کچھ لوگوں کو استاد آج کیا ہے؟ شیخ العزیز گوکل اور کیا کرتے ہیں نا، نیٹ نہیں نہیں، مولانا کے پاس جائیں گے تو کیا، اتنی دیر تو ہم ایک بٹن دباتے ہیں 50 مولوی کا فتوا، اس میں ایک قادیانی کی فتوا آیا، وہی قادیانی والا فتوا مسٹر کو پسند پڑ گیا. بس کہاں ہم نے نیٹ سے نکالا ہے، قرآن اور حدیث نہیں، نیٹ سے. اس کو یہ کون کرتے ہیں؟ جن کو علم حاصل کرنے کا شوق ہو. یاد رکھنا انما العلم بالتعلم، جب تک انسان استاد سے بیٹھ کے علم نہیں سیکھتا، اللہ سورہ شرف میں کبھی اس کا علم امت کے لیے یا اس کے لیے فائدے میں نہیں بلکہ وہ نقصان دہ ہوتا ہے. اس لیے امام شافعی کہا کرتے تھے جو صرف کتاب سے اسٹڈی کرے گا وہ امت کو نقصان زیادہ پہنچائے گا، فائدہ کم پہنچائے گا. اسی لیے دوستو اگر کبھی درس کا، تدریس کا کوئی پروگرام رکھا جائے، غنیمت سمجھو کہ اللہ تعالیٰ اس زمانے میں ایسے لوگ موجود ہیں جو آپ کے لیے سیکھنے سکھانے کا انتظام کر دیتے ہیں. فری میں آتے ہو اور چائے بھی فری میں مل جاتی ہے، نکلو گے تو وہاں بسکٹ اور چائے رکھ کر ہے. میرے بھائی وقت کی قدر، اغتنم خمسن قبل خمسی. اللہ ہو نادا، اللہ سن فرمایا، اللہ آواز لگاتا ہے منکہ فرشتو، اس بندے کی قبر کو جہاں تک نگاہ کام کرتی ہے اتنی لمبی چوڑی بنا دو. فافرشو لہو من الجنہ، اور مسلمان اس قوم اس کے رشتہ داروں نے اس کو مٹی میں لٹایا ہے، اس لیے فافرشو لہو من الجنہ، ایسا کرو جنت کا بستر اس کے نیچے بچھا دو. دعا کرو قبر میں جائے تو یہ ملے. نمبر 3، وافتحوا له بابا من ابواب الجنہ،
اور جنت کا ایک دروازہ ایک کھڑکی اس کے قبر میں کھول دو. جنت کی ہوائیں, جنت کی خوشبو, جنت کی نعمتوں کے ساری چیزیں اس کے لیے ایک قسم کی سپلائی ہو رہی ہیں. پھر سو جاؤ, اب قیامت کے سور سے پہلے تجھے اٹھانے والا جگانے والا کوئی, ہاں بولو کوئی جگائے گا؟ کیوں جا کر کے پکارتے یا غوث یا غوث, یا کیوں چلاتے رہتے ہو, کیوں ڈسٹرب کرتے ہو؟ اللہ تو فرمائے سو جاؤ, کوئی نہ جگائے, اور ہم جا جا کر کے پکار پکار کر کے ان بیچاروں کو جگاتے ہی رہتے ہیں. اور جس کو اللہ سلا دے, کیا خیال ہے؟ اصحاب کہف کو اللہ نے 350 سال سلا دیا, کسی کو جگا نہ سکا, نہ بادل کی گرد اور چمک, سمجھ گئے نا, نم کا نو متر, سو جاؤ تمہیں کوئی اب ڈسٹرب کرنے والا. اسی لیے جب قیامت آئے گی, قیامت آئی بڑے مدے سے کہے گے ممباسا نام مرک بھی مرک, اتنے مدے کی نیند سو رہے تھے, کس نے ہمیں جگا دیا؟ پتا چلا, یاد رکھو کہ دفنا دینے کے بعد قیامت کا سور جب تک پھونکا جائے انہیں دنیا میں کیا ہوتا اس کی کوئی خبر نہیں. یہ قرآن حدیث ہے, سمجھ گئے نا. اب لوگ جائیں نہیں, نہ کہنا ہی بہتر ہے, ورنہ کسی کو ان کو ضرور غصہ لگ جائے گا. لیکن ایک اشارہ میں نے دے سکتا, وما یشعرون وما یشعرون ایان یبعثون, لوگوں قبر میں جس کو تم نے پہنچا دیا, اب قیامت تو ان کو ذرہ برابر کسی قسم کا دنیا میں کیا ہو رہا ہے اس کا شعور اور احساس نہیں ہے. آئی بات سمجھ لیں؟ چلو اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ایسے ہی قبر میں جائیں. لیکن اب دو قسم کے لوگ اور ہوتے ہیں, وہ بھی ذرا سنو. ایک ہیں بھائی ہم ان چکروں میں پڑتے ہی نہیں. کس چکر میں؟ ارے بھائی یہ چکروں میں نہیں پڑتے بھائی, جو جیسے چل رہا ہے چلنے دو, بلا وجہ ہم کچھ. یہ جو ہیں ایسے لوگ جب مرے قبر میں لیٹا ہے کہ پوچھا گیا مر رب تو تمہارا رب کون, تمہارا دین کون, میں نے تو کچھ فیصلہ ہی نہیں کیا تھا زندگی میں کہ کون کیا دین. ان کو کہتے ہیں سیکولر, اور یہ اپنے آپ کو بڑا چمپئن, امت کے لیے سب سے نقصان دہ یہ نمک اسلام کا غدار انسان ہے. کم سے کم دو رنگی چھوڑ دے, ایک رنگ ہو جا, سراسر موم ہو جا. دنیا میں سب سے زیادہ اسلام کو نقصان دو گلے پن سے ہوتا, با مسلمان اللہ اللہ اور با برہمن رام رام. اب بقول علامہ اقبال کے, یہ کون سے لوگ ہیں, گلے جفائے وفا نما, جو حرم کو اہل حرم سے ہے کسی بت کنے میں بیان کروں تو سنم بھی کہے ہری ہری. جو ہیں جو عید بھی منائیں گے, دیوالی بھی منائیں گے, بقرعید بھی کریں گے, ہولی بھی کریں گے, عید میلاد بھی منائیں گے, گنپتی بھی ملائیں گے. یہ اپنے آپ کو پڑا, اور آج دنیا میں ایسے ہی مسلمانوں کی قدر ہے. ہم کو شدت پسند کہنے گی نہیں, وہ نارمل. ارے نارمل, نارمل کا مطلب ہے کہ ہاں سختی نہ ہو. سختی کا مطلب کہ نہیں, اگر تم ایک گناہ کیے تو جہنم میں گئے. اسلام نے جتنی آسانی دی اتنی آسانی استعمال کرنا بھی ہمارے لیے ضروری ہے. یہ تو ہے ہم نے کچھ فیصلہ نہیں کیا. تیسرا گروہ جو بڑا اہم ہے, جو بتانا چاہتے ہیں ابھی, ان سے پوچھا گیا من رب, سمعت الناس یقولون قولا, لوگ کہتے تھے کہ اللہ ہے کوئی آسمان پر, ہم بھی کہہ دیتے تھے ہم نے سنا, لیکن اس سے زیادہ ہمیں کوئی علم ہے. اللہ اکبر, دیکھا فعلم, قرآن سورہ فعلم
اچھی طرح سے یاد کر لو، سمجھ لو، سیکھ لو، علم حاصل کر لو کہ لا الہ الا ہے کیا. وہ کیا کہتا ہے؟ سمعت الناس یقولون قولا، اس کو جواب دے رہا ہے منکر خبر میں، سمعت الناس یقولون قولا، میں نے سنا تھا کہ لوگ کہتے تھے ایک اللہ، ہم بھی کہنے لگے. اب اس سے ذرا مجھے معلوم، اچھا ٹھیک ہے، وما دینو، تمہارا دین کیا ہے؟ سمعت الناس یقولون قولا، لوگ کہتے ایک مذہب اسلام ہے، میں بھی کہتا اسلام ہے. اب ہے کیا؟ اس سے زیادہ مجھے کوئی علم. کیوں؟ ہم کون تھے؟ سننے والے تھے، سیکھنے والے. اور کیا کہتے ہیں؟ ہم تو سننے والے. اور ہوتا میں نے کیا مطلب، یعنی اس کو وہابی نہیں بنا دیا، کیا کہہ رہا تھا؟ ہابی. میں نے کہا وہابی کس کو کہتے؟ وہ ایک حرام خور عورت تھی، اس سے بیٹا جو پیدا ہوا تھا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ وہابی. میں نے کہا آپ کون ہیں؟ کہا سنی. میں نے کہا سنی کس کو کہتے ہیں؟ کہا جو سن کر مسلمان ہو. یہ ہمارا یہ ہے، اس لیے انجام اپنا سوچا. سمعت الناس یقولون قولا ما تقول فی الرجل الذی بعث فیکم، وہ جو رسول بن کے آئے تھے ان کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ تو صاف لفظوں میں کیا کہتا ہے؟ سمعت الناس یقولون قولا، لوگ ان کو رسول کہتے، میں بھی کہتا تھا، اس کے علاوہ مجھے کوئی علم ہے، ہم نے سنا اور وہی کہا. اللہ اکبر. اب اوپر سجا کیا؟ ان کذب عبدی، یہ میرا بندہ جھوٹا ہے. لا دریت ولا تلوتا، تو نے نہ سیکھا، ولا تلوتا، اور نہ بھی قرآن پڑھ کر کے سوچا کہ ہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے اور لا الہ. کیا خیال ہے؟ نجات ملی کہ نجات نہیں ملی؟ لا دریت ان کذب عبدی، یہ جھوٹا ہے. اس کو سیکھنے کے سمجھنے کے لیے سائے سرائے تھے کہ اللہ کون ہے، لیکن اس نے کبھی سیکھنے کی کوشش، ولا تلوتا، اور نہ کبھی تو نے قرآن بیٹھ کر کے سیکھا ہوتا تو کم سے کم قرآن سیکھنے سے بھی تمہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا مطلب آ جاتا. اب اللہ کیا فرماتے ہیں؟ یہ ہے انسان جس کو علم ہی نہیں، سیکھا ہی نہیں، سیکھنے کے سارے وسائل. ایسا کرو، اس کی قبر کو تنگ کر دو، جہنم کی کھڑکیاں کھول دو، اور فاف رسولہ من النار، اور جہنم کی کھڑکی کا بچھونا اس کے نیچے بچھا دو، اب قیامت تک اسی حالت میں رہے گا. یہ حدیث اس بات کی بڑی دلیل ہے، قرآن پاک کی آیت کی تائید کرتی ہے کہ اس کلمے کو فعلم انہ لا الہ، لوگو اچھی طرح سے جان لو، سمجھ لو، سیکھ لو کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں. آئیے اس کلمے کے دو جز ہیں، شہادتیں. پہلی شہادت کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ، وہاں سنو، یہ کلمہ لا الہ الا اللہ جو ہے دوستو، اس کے دو حصے ہیں. ایک ہے لا الہ الا اللہ، اور پھر الا اللہ. آپ ذرا غور سے سمجھیں اس کا کیا مطلب ہوا. لا کے معنی آتے ہیں نہیں، لا الہ، کوئی الہ نہیں، نہ چاند اور سورج، نہ شجر اور حجر. لا الہ کا
کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ اصل میں الہ معلوم، اس کے معنی ہم ابھی بتائیں گے، انسان رغبت، خوف، حرص، امید کو لے کر کے جس کی طرف رجوع کرے اسے کیا کہا جاتا ہے؟ الہ. اور ایک ہی ذات ہے جس کی طرف انسان کو ہر ہر معاملے میں کس کی طرف لوٹنا چاہیے، اسی لیے ترجمہ کی جاتا ہے معبود. کیا؟ معلوم یعنی معبود. اب ترجمہ کیا، ہمارے عام طور پر ترجمہ جو کیا جاتا ہے لا الہ کوئی معبود نہیں، یہی مسئلہ تھوڑا سا ٹیڑھا ہو جاتا ہے. اس لیے صحیح ترجمہ کیا ہوگا؟ لا الہ کوئی سچا اور حقیقی معبود کائنات میں نہیں. آئی بات سن لیں، کیوں؟ اگر آپ کہتے ہیں لا الہ کوئی معبود نہیں تو کیا خیال ہے یہاں سے وہاں تک جائے مندر ہوگی پتا نہیں کتنے معبود رکھے ہوئے ہیں. مثلا مشہور ہے کہ ہندوستان کے عقیدے کے مطابق ہر کنکر کتنے معبود ہیں، کہاں کہاں سجدے ہو رہے ہیں. اگر آپ کہیں لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، میرے بھائی اربوں خربوں کروڑوں معبود ہیں. اور آپ کہتے ہیں اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اسی لیے کہا جاتا ہے یہ ترجمہ درست نہیں ہے. ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ اربوں خربوں کروڑوں معبود ہیں لیکن لا الہ کوئی حقیقی یا سچا معبود کائنات میں نہیں ہے. اب آئی بات، ہے تو معبود، دائیں بھی ہوگا بائیں بھی ہوگا، معبود تو ہے. ہفتے بھر نہیں 15 دن عبادت کی گئی اور لے جا کر کے دریا میں پھینک آئی، کیا خیال ہے آپ، ہے معبود کی نہیں؟ ہمارا مسلمان بھائی محرم کے موقع پر، سمجھ گئے نا، کیسے کیسے ماشاء اللہ کیا پوچھنا، لیکن جہاں پورا ہوا سب لے جا کر کہیں دفنا کر کے آ گئے. معبود تو ہے، عبادت بھی ہو رہی ہے لیکن یہ سچے معبود نہیں، عبادت کا کوئی مستحق نہیں ہے. آپ نے انکار کیا. اگر گاڑی آپ کو چلانی ہے، سمجھ گئے نا، پہلا گیئر ہے تو سیدھے نہیں، پہلے کیا نیوٹرل کرنا پڑتا ہے، دھکے دیتے رہو گے گیئر ٹوٹ جائے گا لیکن پہلے سے دوسرا گیئر لگے ہی گئے. کیا خیال ہے تم، کیوں بھائی؟ بھائی گاڑی والے ہیں، اگر بدلنا ہے تو نیوٹرل کرنا پڑتا ہے. اگر ریورس آپ نے لیا، دھکے دیتے پہلے گیئر کے لیے گیئر ٹوٹ جائے گا، اس لیے پہلے کیا کرنا ہے، نیوٹرل کرنا، پھر آپ پہلا دوسرا گیئر لگائیں. کلمے کا مطلب لا الہ، کائنات میں کوئی سچا معبود نہیں. جتنی دنیا میں عبادت ہوتی ہے، سورج اور چاند سے لے کر کے فرشتے، سورج اور چاند، ستارے، آگ اور پانی، دریائیں اور شجر، جتنوں کی عبادت ہوتی ہے ہم کہتے ہیں ہیں تو معبود لیکن سب غلط معبود ہیں، ان میں سے کوئی معبود بننے کے لائق نہیں، حقیقی معبود نہیں، سب جھوٹے معبود ہیں. جب نیوٹرل ہوئے ہم انکار کر دیے، اب کہتے الا اللہ، بس سچا معبود صرف ایک ہے، اللہ وحدہ. آ گئی بات میں دوستو، اور اس کی ایک مثال ہم دیتے. اب اسی لیے قرآن پاک میں مختلف مقامات پر اللہ فرماتے ہیں ہم نے جب بھی کسی رسول کو بھیجا تو ہر رسول کو میں نے کیا کہا، ان اعبدوا اللہ
وَاجْتَرِبُوا الطَّاغُوتَ، سارے نبیوں نے یہی دعوت دیا اَنِعْبُدُوا اللَّهَ، صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، معبود حقیقی ایک اللہ کی عبادت کرو، وَاجْتَرِبُوا الطَّاغُوتَ، اور دنیا میں جتنے غیر اللہ کی عبادت ہوتی سب باطل ہیں، ان میں سے کسی کی عبادت ہے؟ اسی لیے نبی علیہ السلام نے ایک تشبیہ دی، اور ہم آپ کو اس طرح سے سمجھاتے ہیں، میرے بھائی نماز کے لیے کپڑے کا پاک ہونا ضروری ہے کہ نہیں ہے؟ آپ کا یہ بنیان یا شرٹ جو ہے وہ ناپاک ہے، یا ایک یہاں تک لوگ پہنتے کیا کہتے ہیں اس کو انڈر، وہ ناپاک ہے، اوپر سے اس کو پاک صاف کرنے کے بجائے اس کو ناپاک لنگی پہن کر کے آئے نماز پڑھ کے، نماز ہوگی کیوں؟ پاک کپڑے کے پہلے پہلے ناپاک کپڑے کا نکالنا ضروری ہے، فاجتنبوا الرجس من الاوثان واجتنبوا قول الزور، قرآن سورۃ حج کی آئے، پہلے اس ناپاکی کو دور کرو، شرک کی ناپاکی، فاجتنبوا الرجس، یہ شرک جو غیر اللہ کی عبادت ہے، اس ناپاکی کو پہلے کیا کرو؟ دور کرو، پھر اس کے بعد کلمہ پڑھو، ان اعبد اللہ، اللہ نے حکم دیا اے میرے بندو صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، واجتنب الطاغوت، اور غیر اللہ کی عبادت سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ نبی علیہ السلام نے بڑی پیاری حدیث بیان کی، فرمایا من خلع الانداد وعبد اللہ، جس نے اپنے آپ کو شرک سے غیر اللہ کی عبادت سے پاک کیا اور پھر اللہ وحدہ لا شریک کی خالص عبادت کیا، وہ کامیاب، قد افلح من زک، قد افلح من، جمعے کو سنتے ہو نا، کیا قد افلح من زکاہا، صرف کلمہ کا کافی نہیں ہے، کامیاب ہوا وہ انسان جو مسلمان ہوا، کلمہ پڑھا، وزکاہا، اور اپنے آپ کو شرک سے پاک کیا۔ میرے خیال سے اب مانا سمجھ میں آ گیا، لا الہ الا اللہ کا تقاضا کیا ہے؟ غیر اللہ کی عبادت سے، ہر قسم کے شرک سے بچنا، اور پھر ایک اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کرنا، یہ مطلب ہے لا الہ الا اللہ۔ اب ایک بات اور بتائیں، الہ کا مطلب آئے قرآن سے در، کیوں ہمارے یہاں کچھ لوگوں نے پورے دین اسلام کو سیاسی اسلام بنا دیا، کیا بالکل، اور انہوں نے الہ کا معنی معبود کے بجائے کیا کہا، حاکم، لا حاکم لا الہ الا حاکم الا اللہ، معبود کا معنی انہوں نے کیا کر دیا، یہ معنی تحریف ہے اور مکمل توحید کے مخالف ہے۔ کسی نے قرآن اور حدیث سے جو معنی ہے اس سے انحراف، ہم آپ کے سامنے قرآن پاک سورہ نمل کی چند آیات پڑھتے ہیں، پھر سمجھ میں آتا ہے کہ آخر اللہ ہے کیا، اللہ کے معنی کیا، معبود حقیقی، لا اللہ کے علاوہ کائنات میں کوئی مستحق کے عبادت نہیں۔ اب آئے اللہ کا معنی، یہ سورت نمل آیت نمبر پہلے 60، آیت نمبر 7 نہیں کیا، 50 کے اوپر والے، 50 پر 10 اور، واللہ اقرا میرے بھائی، کیا کر رہے آپ کو اچھا نہیں لگ رہا ہے کیا، آپ کو اچھا لگ رہا ہے، ٹھیک ہے، امن خلق السماوات والارض
وانزل لكم من السماء ماء. الله اکبر. فانبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم ان تنبتوا شجرها اله مع الله. دیکھو اللہ نے امن خلق السماوات والارض، اے دنیا کے لوگوں بتاؤ ساتوں زمینوں اور آسمانوں کو کس نے پیدا کیا؟ نمبر دو، وانزل لکم من السماء ماء. ادھر کیرلا ڈوب رہا ہے، ساؤتھ انڈیا ڈوب رہا ہے، ادھر نیپال کا پانی آ کر کے پورے آدھے اتری بہار اور آسام کو تباہ کر رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ مہاراشٹر ڈوب گیا ہے، آج تک ابھی بامبے اور پونا ہائی وے اور ٹرین کا راستہ نہیں بن پایا، اور ادھر یو پی میں بارش نہیں ہو رہی ہے. اگر سپر پاور ملک کے طاقت میں ہوتا تو ایک ہی دن میں ہٹ کے بارش برسا دیتا. اللہ فرماتا ہے وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً، آسمان سے اللہ کے علاوہ کون طاقتور ہے جو پانی برساتا ہے؟ پھر پانی برسایا، برسانے کے بعد ویسے نہیں، اللہ فرمایا فأنبتنا به حدائق ذات بهجة. پھر ذرا دیکھو انگور کی فصلیں، موس کیلے کے درخت، اور ابھی دو مہینہ پہلے آم کے گھنے باغات لٹک رہے ہیں. یہ رتنا گیری ہے، یہ امال دہی ہے، یہ حیدرآبادی اور آندھرا والا آم. روڈوں پر ذرا بتاؤ آج تک ایک آم کیا، ایک مرچ جو ہے کس نے پیدا کیا؟ وہاں پالتا ہے بیج کو مٹی میں، مٹی کے تاریکی میں کون کون لایا کھینچ کر پچھم سے بادے سادگار، کس سکھلائی ہواؤں کو ایک ہوئے انقلاب. افرائی تم ما تحرسون انتم تزرعونه ام نحن الزارعون. اے شرک کرنے والے ذرا بتاؤ، افرائی تم ما تحرسون انتم تزرعونه ام نحن الزارعون. یہ فصلیں، کہیں دھان کی فصل ہے، کہیں گندم کی ہے، کہیں چاول کی ہے، کہیں جوار کی ہے، کہیں باجری کی ہے، کہیں مکئی کی ہے، کسان نے صرف اتنا کیا زمین ہموار کیا، بیج ڈال دیا، اب اس کے بعد چار پانچ دن کے بعد جا کر کے کریت کریت کے کسان بھی دیکھتا ہے. کیوں؟ کسان ہندو بھی تو سمجھتا ہے اب اس کے بعد پودا اگانا میرے بس میں نہیں، نہ کسی سپر پاور ملک کے قبضے میں. اب پودا اگانا صرف کس کا کام ہے؟ بزرگ بھی جائیں گے، بڑے بڑے امام بھی جائیں گے، سمجھ گئے نا؟ اور جانے کے بعد ہندو بھی جاتا ہے کریت کے، دیکھتا ہے پانچ دن ہو گئے، پانچویں دن اس کی یعنی کلیاں نکلنا چاہیے لیکن نکل رہی یا نہیں. دنیا ساتھ جانتی ہے کہ انسان صرف اتنا کر سکتا ہے، رب کا دیا ہوا بیج پچھلے سال پیدا ہوا تھا، رب کا برسایا ہوا پانی جس سے زمین ہری بھری ہوئی، انسان صرف اس کی جدائی کر کے بیج ڈال دیتا ہے. اب اس کے بعد آپ بتائیں یہ پودا کون تیار کرتا ہے؟ افرائیتم ما تحرسون انتم تزرعونه ام نحن الزارعون. میرے بندو شرک کرنے والے بتاؤ، جو تم کھانا کھاتے ہو، کھانا کھاتے ہو، ذرا بتاؤ یہ بیج اور فصل کس نے تیار کیا؟ تم تیار کرتے ہو یا اوپر والا اللہ؟ ام نحن الزارعون افرائیتم الماء الذی تشربون. جو پانی پیتے ہو، پانی پیتے ہو اور پانی میں نہاتے ہو، اس پانی کو اللہ آسمان سے نازل کرتا ہے یا تم نازل کرتے ہو؟ آگے بڑھو، افرائیتم النار اللتی تورون. وہ لکڑیاں جس کو جلا کر کے تم کھانا پکاتے ہو اور جس کو جلا کر کے روشنی حاصل کرتے ہو، ذرا بتاؤ وہ درخت ہم نے پیدا کیا یا تم نے پیدا کیا؟
سمجھ گئے نا, یہ زمین کا مالک. وانزل لکم من السماء ماء فانبتنا به حدائق ذات بہجہ. پھر چلے جاؤ اوپر ناریل سپاریاں الائچی, سمجھ گئے نا, چلے آؤ اور جتنے پھل فروٹ دیکھتے ہو. اللہ فرماتے کبھی باغات پر غور کرو, ہم نے تمہارے لیے یہ سب انتظام کیا. اب ذرا بتاؤ الہ مع اللہ, کیا اللہ کے علاوہ اور کوئی الہ ہے جو ان چیزوں کو پیدا کر سکے؟ پتا چل گیا اللہ کون ہے جو بارش برسانے کا مالک ہے. آئی بات سمجھ میں؟ اللہ کون ہے جو زمین اور آسمان پیدا, آسمان اور زمین کا مالک. اللہ کون ہے جو بیج ڈالنے کے بعد فصلیں اگاتا ہے. آگے بڑھو. امن جعل الارض قرارا وجعل لکم وجعل خلالها انہارا. ذرا بتاؤ یہ زمین چلنے کے لائے, یار ماشاءاللہ بڑی بڑی گاڑیاں پلین بھی ہے, اس کو بھی زمین کی ضرورت ہے. آپ کے پتہ نہیں کتنے من کتنے ٹن ٹرانسپورٹ والے ٹرک ٹریلے پر لاتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں یہ زمین اس لائق کس نے بنایا, تم نے بنایا کہ ہم نے بنایا؟ پھر ایک منٹ کا زلزلہ نہیں بلکہ سیکنڈوں کا زلزلہ آتا ہے, لمحے بھر میں پورا شہر کا شہر کہاں جاتا ہے, زمین میں. اللہ فرماتے ذرا بتاؤ زمین کو تمہارے چلنے کے لائق ہم نے بنایا ہے یا کسی اور نے بنایا؟ آگے اللہ تعالی فرماتے ہیں پھر وجعل خلالها انہارا, تمہارے اس زمین میں ہم نے تمہارے ٹرانسپورٹ کے لیے آبپاشی کے لیے بیچ بیچ میں نہریں ہم نے چلائی. آج جانتے ہوں گے پرانے لوگ کہ ایک زمانہ وہ تھا کہ پورا ٹرانسپورٹ کس سے ہوتا تھا, پانی کے ذریعے. دیکھا نا یہ نہریں ندیاں جو بنائی ہے وہ بھی کتنا کمال کی. اللہ کو یہ نہریں کس نے بنائی؟ آگے وجعل لها رواسیا, اور ان زمین کو برقرار رکھنے کے لیے بڑے بڑے پہاڑ کس نے پیدا کیا؟ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف. ہر جمعے کو اعلان کیا جا رہا ہے افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ. اللہ فرماتے بتاؤ کس غوث اور کتب نے اس کو پیدا کیا؟ ہے میرے علاوہ جو کسی اور نے کچھ پیدا کیا ہے؟ آگے أَإِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ, اللہ کے علاوہ اور کوئی ہے جو یہ سب کچھ کر سکتا ہے؟ پتا چل گیا الہ وہ ہے جو ساری مخلوقات کو پیدا کیا. آگے سنو اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُسْتَرَّ إِذَا دَعَا وَيَكْشِفُ السُّوء. ایک پریشان حال انسان جب پریشانی میں گھر جاتا ہے تو بتاؤ کون ہے, کون ہے جو اس کی مصیبت کو دور کر سکے؟ ہے اللہ کے علاوہ کوئی؟ آپ ذرا بتائیں حضرت یونس علیہ السلام سمندر کے تہ میں مچھلی جب لے کے بیٹھ گئی, نہ امریکہ کا سیٹلائٹ تھا نہ روس اور جاپان کا سیٹلائٹ تھا, کیا کوئی بتا سکتا تھا کہ یونس کہاں ہے؟ فنادا فی الظلمات, وہاں بھی یونس نے کس کو پکارا؟
اللہ الہ الا انت سبحانک انی, ہو گئی بات. کون ہے؟ لوگ کہتے نہیں فلاں سے کام ہو جاتا ہے. آج ابھی بامبے ایئرپورٹ آ رہا تھا, ٹیکسی ڈرائیور ملا, کہاں کہاں, میں کہا فرق, ارے وہاں تو بڑے مفتی صاحب رہتے ہیں, لیکن ہے بڑا بے ایمان. میں نے جھاڑ, میں نے کہا بیوقوف, مفتی صاحب کو بے ایمان کہتا ہے؟ کہتا ہے نہیں نہیں فرادی ہے. پھر میں نے ڈانٹا, بیوقوف مفتی کو فرادی, عالم کو بدام, بڑا ڈانٹا. کہتا ہے آپ کو, میں نے کہا غصے کی بات ہی ہے. میں نے کہا کیا تکلیف تجھے پہنچی؟ کہا کہ میں گیا دکھلانے کے لیے, ذرا دیکھیں میری قسمت کیسی ہے. تو دیکھا, دیکھنے کے بعد کہتا ہے کہ تمہارا قسمت میں, تم قسمت میں مصیبتیں مصیبتیں خسارا ہی خسارا ہے. اب میں بڑا پریشان ہوا, اتنا ڈرا دیا کہ ڈر گیا گھر تک پہنچوں کہ راستے ہی میں مر جاؤں, اتنا پریشان. پھر زیادہ دکھی دیکھا, کہا صرف 35,000 دے دے ہم آپ کے سارے دروازے. اب میں گیا لانے کے لیے تو پتا چلا اس کی بیوی ہسپتال میں ایڈمٹ ہے. بیوی کہاں؟ ہسپتال میں. اور بیٹا جو ہے نمبر ہی ہے, وہ کہیں گجرات جیل میں سڑ رہا ہے. کہتا ہے میں نے سوچا میرا یہ ستارہ سیٹ کر رہا ہے, بیوی کا ستارہ انسیٹ ہے, وہ کو نہیں سیٹ کرتا. میری مصیبت 37,000 میں دور کر رہا ہے, اپنے بیٹے کی مصیبت کیوں نہیں دور کرتا؟ میرے بھائی انسان سوچے, اے الہم اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی ہے؟ ایک مقام اور بڑا مزیدار ہے, وہ نبیوں کی سورہ شورا, سورہ شورا نہیں کہہ دینا, شورا شاعر کی جمع, یہاں شاعر کا تذکرہ ہے. اللہ اکبر, ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام, کتنی پیاری بات. ہم یہ چاہتے ہیں سمجھ میں آئے کہ اللہ لا الہ, ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ, تو ہمارا یہ بھی عقیدہ ہو لا الہ الا لا مشکل کشا الا لا. اب اگر کسی نے کہا ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ تو لا غوث الا اللہ, یہ کہے گے تب ہمارا عقیدہ توحید لا الہ الا کا پورا ہوا. کیوں؟ اللہ فرماتے میرے علاوہ ہے کون جو تمہاری مشکلات کو, وہ جو لکھا ہوا ہے المدد یا غوث اعظم دستگیر. میرے بھائی اگر کچھ طاقت ہوتی تو شیخ عبد القادر جیلانی خود ہی نہ مرے ہوتے. ہاں کل نفس ذائقۃ الموت, ساری زندگی توحید کی دعوت, اور انتقال کر جانے کے بعد کسی کو غوث, کسی کو کتب, کسی کو مشکل کشا. آخر دنیا کے مشکل کشا لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, اور ایک طرف روتے ہیں یزید نے بڑا ظلم کیا. کس پر؟ ارے یزید نے ظلم کیا تو مولا مشکل کشا کیا کر رہے تھے؟ آج 1500 سال, 1450 سال کے بعد آدمی کہتا ہے مولا علی مشکل کشا. اور تو بالکل قریب کا زمانہ تھا, اگر اس وقت مشکل کشائی کیوں نہیں کیا؟ یہ سب اسی لیے قرآن آیا لا الہ الا اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, لا لا مشکل کشا الا اللہ, لا غوث الا اللہ. سمجھ گئے نا ہر چیز کیوں اللہ بیان. اب آگے ذرا سنو, ابھی بات اور سمجھ میں آتی ہے. یہ سورہ شورا, سورہ شورا آیت نمبر, آپ اس کو پڑھیے گا, آیت نمبر 70 بولتے ہیں نا, 70 سے پڑھ کے سناؤ. امام الموحدین حضرت ابراہیم ابو الانبیاء جن کا باپ آدھر بڑی بت پرستی پوری قوم, کہتے ہیں اللہ فرماتے ہیں وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ, اے نبی ذرا توحید بتانے کے لیے
اپنے امتیوں کو ابراہیم خلیل اللہ کا واقعہ بھی سنا دیں. ٹھیک ہے نا بھائی؟ ٹھیک ہے نا؟ سنا دیں. کس کو حکم ہو رہا ہے؟ اور قیامت تک سب کو. اذ قال لابیہ وقومہ ما تعبدون, جب حضرت ابراہیم نے اپنے باپ اور اپنے قوم سے پوچھا ما تعبدون, اچھا بتاؤ یہ جتنی مورتیاں تمہاری ہیں جن کی عبادت کرتے ہو ان کی حقیقت کیا ہے؟ هل يسمعونكم اذ تدعون, جب یہ پکارتے ہیں, تم پکارتے ہو تو سنتے ہیں؟ سوال. هل يسمعونكم اذ تدعون, جب ان کو تم نعرے لگاتے ہو پکارتے ہو تو کیا یہ مورتیاں تمہاری باتیں سنتے ہیں؟ او ينفعونكم او يضرون, کیا یہ تمہیں کچھ نقصان اور فائدہ بھی پہنچاتے ہیں؟ کوئی گارنٹی ہے بتا سکتے ہو؟ بھولے بھالے نے کہا کالو کا یہ تو مجھے کچھ پتا نہیں ہے, بس ایک چیز ہے, بل وجدنا آباءنا کذلک یفعلون, ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسے ہی کرتے ہوئے دیکھا تھا, ہم بھی کرتے ہیں, اس سے دادا ان کی کوئی حقیقت ہمیں معلوم نہیں. آگے چلو. کہتے ہیں اب ابراہیم علیہ السلام, قال ابراہیم کہتے ہیں افرائیتم ما کنتم تعبدون, ذرا بتاؤ تم ایک تو نہیں جتنے تمہارے ملک کے رات میں جتنے تمہارے معبود ہیں جن کو تم مشکل کشا نقصان اور فائدے کے مالک غور اور کتب جن کو مانتے ہو, سنو اتم اوان تم تمہارے باپ دادا, میں اعلان کرتا ہوں فَإِنَّهُمْ عَدُوُّ لِي, یہ سب ہمارے دشمن ہیں, کچھ ہمارا بگاڑ سکتے ہو تو بگاڑ کر کے دکھائیں. اللہ کون کہہ رہا ہے؟ ابراہیم. فَإِنَّهُمْ عَدُوُّ لِي, یہ سب کے سب ہمارے دشمن ہیں, ہم اعلان کرتے ہیں سب باطل ہیں. إِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ, بس ایک ہی رب العالمین ہے جو ہمارا معبود, ہم اس کو کبھی غلط نہیں کہتے, ہم اس سے محبت کرتے ہیں, اور جتنے تمہارے سب کے ہم دشمن ہیں. کہو اگر کچھ نقصان پہنچا سکتے ہو تو نقصان پہنچائے. اب رب کون ہے, ہم کس کو مانتے ہیں؟ آج تو آدمی کہے گا وہابی کہا, لیکن تو وہابی تو نہیں پیدا ہوا, تو کون کہہ رہا ہے؟ حضرت ابراہیم. ہمارا لا الہ الا اللہ, ہمارا الہ کون ہے؟ تمہاری یہ ہے, نہ تم کہتے سنتے ہیں نہ فائدہ پہنچاتے ہیں نہ یہ نقصان پہنچا سکے آج, لیکن میرا رب جو ہے وہ کون ہے؟ ہمارا لا الہ وہ کون ہے؟ اب ذرا سنو, الذی خلقنی, جس نے مجھے پیدا کیا اور پیدا کر کے چھوڑ نہیں دیا, الذی خلقنی, جس نے ہمیں پیدا کیا اور کیا کیا, فہو یہدین, وہی ہمیں ہدایت بھی دیتا ہے. کیسے بھائی؟ کسی کے گھر میں بچہ پیدا ہوا, ہسپتال میں بچے نے پیدا بچہ پیدا ہوا, پیدا کرنے ہونے کے 10 منٹ کے بعد بچہ, ماں اپنی چھاتی بچے کے منہ میں ڈالی, کیا خیال ہے؟ یاد تو نہیں لیکن سب گزر چکے ہیں نا, اپنے بچوں کو تو دیکھتے ہوں گے, بچے کے منہ میں جیسے ماں نے چھاتی ڈالی بچے نے کیا کیا؟ نہ ماں نے سکھایا, نہ نرسوں نے سکھایا, نہ ڈاکٹر نے انجیکشن دیا, سمجھ گئے نا, نہ کوئی کمپیوٹرائز ہے کیا فٹ کر دیا, بچہ فوراً کس نے سکھلایا کہ اب تمہاری غذا, پہلے تو ماں کے پیٹ میں تھے, ہم نے ایسی پائپ لائن بچھا دی تھی کہ ماں جو کھاتی تھی جو پیتی تھی اس سے ماں کے کھانے پینے والی غذا سے تمہیں بھی غذا, اس لیے ڈاکٹر کیا کہتا ہے فلاں فلاں چیز کھاؤ تاکہ بچہ صحت مند ہو. اللہ, لیکن پیدا ہوتے ہی وہ کنیکشن کٹ گیا. اب سوال ہی, بچے کو کس نے سکھلایا؟
اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم. آگے وعلم الانسان ما لم یعلم. اہل علم کہتے سب سے پہلے انسان کو اللہ نے تعلیم کیا دی؟ پیدا ہوتے ہی ماں جب چھاتی منہ میں ڈالے تو اس کو چوسنا. کیا کہنا؟ دنیا کی کوئی طاقت ہے جو بچے کو کہے بیٹا بھوک لگے تو رونا اور ماں چھاتی پکڑائے تو اس کو کھوپ چوسنا اور جب پیٹ بھر جائے تو چھوڑ دینا, ماں کتنا بھی پلائے پھر نہیں پینا. کیا خیال ہے؟ اس بچے کو کس نے یہ تعلیم دی؟ ہاں وَعَلَّمَ الْإِنسَانَ مَا لَمْ يَعْلَمْ. انسان کو اللہ تعالی نے وہ چیزیں سکھلائی جس کا انسان کو علم ہے, اب اس کے بعد تو اللہ تعالی انسان کو سکھلاتا ہی جا رہا ہے. اتنا سکھلایا کہ پوری دنیا اتنے بڑے موبائل میں آ گئی. کیا آ گئی نا, پورے حیدرآباد شہر کے جتنے سنیما ہال تھے سب ختم ہو گئے. کیوں؟ پوری دنیا کے سنیما ہال کہاں آ گئے؟ پوری دنیا کے ٹی وی چینل بٹن زمانے کی ضرورت ہے, آپ آ گئے. آپ کہاں جا رہے ہیں؟ آپ کی سواری کہاں تک پہنچی ہے؟ ایک بٹن دباؤ گھر میں نہیں بستر پہ لیٹے لیٹے دیکھ لو کہ آپ کا بیٹا کہاں تھا. انسان تو ابراہیم خلیل اللہ نے کیا کہا, وہی ہم کو پیدا کیا وہی ہمیں ہدایت بھی دیتا ہے. آگے الذی ہو یطعمنی ویسکین, میرا رب تو وہی ہے جو مجھے کھلاتا بھی ہے اور پلاتا بھی ہے. اور آگے وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِين, لا الہ الا اللہ, میرا اللہ وہی ہے جو ہم بیمار ہوتے ہیں تو ہمیں شفا بھی دیتا ہے. اللہ کے رسول کیا دعا پڑھتے تھے کسی مریض پر؟ رب الناس, ہاں رب الناس اذهب الباس واشف, آگے انت الشافی, آگے لا شفاء الا. دیکھا نبی نے جو ہمیں سکھلایا وہی ابراہیم علیہ السلام. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ, اے عراق کے بت پرستو میرا اللہ وہ ہے جب میں بیمار ہوتا ہوں تو ہمیں شفا دیتا ہے. یہی تک نہیں, وَالَّذِي هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينِ, میرا رب ہی ہے جو مجھے کھلاتا بھی ہے اور پلاتا بھی ہے. اللہ اکبر. آگے وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ, آگے والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین, میرا اللہ تو وہی ہے کہ مجھ سے غلطی ہوتی ہے گناہ ہوتا ہے تو وہی معاف کرتا ہے. لا یغفر الذنوب الا اللہ, آپ کے علاوہ گناہوں کو کون. اور ہمارے یہاں آج سے تقریباً 40 سال نہیں 45 سال قبل نئے نئے بامبے میں آئے تو لوگوں نے کہا چلو حاجی علی کو دیکھ کر کے آتے ہیں. ماشاء اللہ, تو صبح سویرے عورتیں یہاں ہی جھکی ہوئی ہیں. مجاور صاحب نکلے جھاڑو لیا پٹائی شروع کی. ہم تو یہی دیکھے تھے اپنے یہاں دیہات میں کہ کسی کی گائے دودھ بھینس نہ دے تو مارو اس کو. آج زندگی میں پہلی مرتبہ دیکھا عورت رکو میں اور مجاور بے رحمی سے مار رہا ہے ظالم, اور عورت پیٹھ ایک اور ایک اور. پہلی مرتبہ میں نے پوچھا کیا ہے یہ, تو مجاور کہتا ہے یہ رات بھر حرام کاری کرنے والی عورتیں ہیں. میں نے کہا تو کیا کر رہا, کہاں مارتے ہیں تو ان کے رات بھر کا سارا گناہ چھڑ جاتا. یہ ہے میری بھائی, یہ شرک. لا الہ الا اللہ والذی اطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین. تو میرے بھائی ابراہیم خلیل اللہ یہ ہمارا رب ہے. تو لا الہ الا اللہ کیا مطلب ہوا؟ ہر تقاضا یہ ہے کہ علم علم ہو کہ سچا اور حقیقی معبود صرف کون ہے؟
ایک چیز اور جب آپ نے سن لیا مشکل کشا حاجت روا بیماری دور کرنے والا کھلانے والا پلانے والا سب کون ہے؟ اللہ. اب ایک چیز اور, آٹھ شرطوں میں سے ایک شرط یہ بھی ہے کہ علم کافی نہیں جب تک علم کے ساتھ اس کو قبول. آگے بس علم تو ہے لیکن قبول نہیں کرتے, اس لیے قبول کرنا بھی کیا ہے نجات کے لیے شرط ہے. جانتے تو سبھی ہی ہیں, کون نہیں جانتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے, لیکن قبول نہیں کرتے, قبول نہیں کرتے. جب ہندوستان میں سب سے پہلے کانگریس پارٹی جیت کر کے آئی مہاتما گاندھی کے دور میں, سب سے پہلے ہندو لیڈر, عیسائی لیڈر, مسلمان لیڈر, تو گاندھی نے سارے لیڈروں کو اکٹھا کیا اور کیا کہا, اتنے بڑے ملک پر اگر امن و امان کے ساتھ, عروج و ترقی کے ساتھ, اگر ہندوستان اتنے بڑے ملک پر تم لوگ حکومت کرنا چاہتے ہو امن و امان کے ساتھ, تو بس ایک ہی راستہ ہے, محمد صاحب اور ان کے دونوں ساتھی ابو بکر عمر کا طریقہ اپناؤ گے تبھی کامیاب ہوگے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ اتنے بڑے ملک کو وصیت کر رہا ہے, علم ہے لیکن قبول. ہاں قرآن پاک یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, تو میرے بھائی ایک تو ہے لا الہ الا اللہ اور دوسرا کیا ہے؟ محمد اور رسول اللہ. دوسری شہادت کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول. اب اللہ کے رسول کو آپ نے تسلیم کیا کہ ہاں واقعی رسول ہیں, لیکن میرے بھائی قبول کرنا کیا ہے؟ یہ اس وقت فائدہ دے گا کہ واقعی رسول کا مقام ہمیں معلوم ہو. رسول کا مقام کیا ہے؟ کون بتائے کیا مقام بیٹھے؟ ہم تو یہی کہیں گے کہ یہی نہیں, وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ, ہم نے رسول کو اس لیے بھیجا کہ رسول کی اطاعت کی جائے. رسول کا مقام کیا ہے؟ پھر سورہ نور وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا, اے قیامت تک آنے والے لوگوں اگر ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو گے تبھی ہدایت ملے گی, نبی کا دامن چھوڑ دینے کے بعد کبھی تمہیں ہدایت ہے. اب محمد الرسول بھی پڑھتا تو ہے لیکن قبول قبول نہیں کرتا. پھر آگے سنو, وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ, جس نے رسول کی اطاعت کیا اسی نے اللہ کی اطاعت کیا. پتا یہ چل گیا نبی کا مقام یہ ہے کہ جس نے نبی کی اطاعت نہ کیا وہ کبھی اللہ کی اطاعت کرنے والا بھی زندہ. لا اصلاح الا الاشقى, مسند احمد بن حنبل, مستدرک حاکم, طبرانی, سب کی روایت. اللہ نے کہا لا اصلاح الا الاشقى, یہ جہنم ہم نے بنایا ہے, فانذرتکم نارا تلظى لا اصلاح الا الاشقى, جہنم شعلے مار رہی ہے کون داخل ہوگے؟ لا اصلاح الا الاشقى, اس میں وہی داخل ہوگے جو سب سے بڑا شقی ہو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اللہ کے رسول سے پوچھا گیا یا رسول اللہ جس کے متعلق قرآن کہہ رہا ہے لا اصلاح الا الاشقى وہ کون بدبخت ہے؟ عارف رسول من اطاعنی فقد دخل الجنہ, جس نے میری اطاعت کیا وہ جنت میں داخل گیا. ومن عصانی, اور جس نے میری نافرمانی کی وہی شقی ہے جو جہنم میں جائے گا. میرے بھائیو تو اس لیے جس طرح سے لا الہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں,
ایسے ہی محمد جنت کی راہ اور دکھانے والے اللہ تعالی تک پہنچنے اور لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، معبود کو تسلیم کر لیا، اب اس معبود حقیقی کی عبادت کرنے کا طریقہ کون سکھلائے گا؟ محمد رسول اللہ. اس لیے توحید بھی ضروری ہے اور رسالت بھی ضروری ہے. جس طرح سے اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اسی لیے اللہ کی عبادت حلال و حرام، جائز ناجائز کی وضاحت کرنے والا بھی کائنات میں صرف کون تھے؟ اس امت کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ ان کے بعد اللہ کے رسول کے بعد صحابہ، تابعین، علماء، العلماء ورثۃ الانبیاء. میرے بھائی دعا کرو اللہ تعالیٰ ہماری توحید بھی خالص رکھے اور ہماری اطاعت رسول بھی خالص ہو. آگے کچھ سمجھ بات، باقی انشاءاللہ وہ آٹھ شرطیں، اس کے لیے تو بھائی صبح 8 بجے شروع کرنا پڑے گا اور رات کو عشاء کے بعد ختم. اگر آپ لوگوں میں کبھی ہمت ہے بیٹھنے کے لیے اور سلیم شیخ طے کریں تو اس کے لیے انشاءاللہ ہم حاضر ہیں. ہاں لیکن اس کے لیے ٹائم کتنا لگے گا؟ صبح 8 بجے شروع کریں اور رات کو عشاء تک، ٹھیک ہے بھائی؟ آج اس سے زیادہ نہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کے توفیق سے فرمائے، اور جو ہم نے الہ کا معنی مطلب سمجھا اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، ہاں کہ اللہ کے نبی کا مقام رسول، یہ علم ہونا چاہیے، بغیر علم کے معاملہ درست نہیں. اور علم آ جانے کے بعد بھی کامیابی نہیں جب تک کہ قبول، کیوں؟ الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتی، میری کتاب پر ایمان رکھنے والے وہ ہیں جو اس کی اتباع کرتے ہیں. جمعے کے دن فجر کی رکعت پہلی رکعت میں کیا پڑھتے ہوں گے نا، کون سی؟ الف لام انما یؤمن بآیاتنا الذین اذا ذکروا بها، انما یؤمن بآیاتنا الذین اذا ذکروا بها خروا سجدا وهم لا یستکبرون. اے ہمارے نبی، لوگوں سے بتا دیں ہماری کتاب قرآن پر ایمان رکھنے والے وہی ہیں کہ جب میری آیات سنتے ہیں گردن جھکا کے اس کو قبول. دیکھو قبول کرنا یہ ایمان کے ایک حصہ ہے. اللہ تعالی ہم سب کو مل کے توفیق سے فرمائے اور ایسے ہی بار بار مل بیٹھنے کی توفیق دے. اقول قولی ہذا واستغفر اللہ من کل ذنب ما تقول الیہ.